अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर से सबसे पहले सबसे बड़ी खबर मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। आज़ाद कश्मीर की आवाम जीत गई है। आज़ाद कश्मीर के अंदर मज़ाहमत जीत गई है। आज़ाद कश्मीर के अंदर आज जश्न है। आज आज़ाद कश्मीर की आवाम को बहुत बड़ी फतह मिली है। 70 साल बाद बहुत बड़ी कामयाबी। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं, ये वो खबर है जो अभी कहीं रिपोर्ट नहीं हो रही, ये वो खबर है जो अभी टीवी पर भी नहीं आई, लेकिन जो एग्जैक्ट वहां पे इस वक्त तहरीर हुआ है, मैं आपके सामने वो तमाम चीजें लेके आ रहा हूं। नाजरीन, इस वक्त आजाद कश्मीर का जो पिछले 150 घंटों से जारी जिद्दोजहद, मज़ाहमत, तहरीक, वो सब की सब कामयाब हो गई है। और इस वक्त हजारों लोग सड़कों के ऊपर हैं और आज उनको अपनी उस मेहनत का, उस रियाजत का समर मिल चुका है। आजाद कश्मीर के अंदर तमाम मामलात खुश उसलूबी के साथ तय पा चुके हैं। आजाद कश्मीर की आवाम जीत चुकी है। आजाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नवाज को बहुत बड़ा धचका लगा है। आजाद कश्मीर में 12 सीटें तबाह बर्बाद हो गई हैं, उठा के दरिया में फेंक दी गई हैं। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं मुज़ाकरात के अंदर जो कामयाबी हुई है। नाज़रीन, कामयाबी ये हुई है कि 12 मुहाजिरीन की जो नशिस्तें थी उनको बिल्कुल एक मुर्दा सांप की तरह करके छोड़ दिया गया है। यानी कि वो तमाम 12 के 12 लोग जो आज़ाद कश्मीर के असम्बली के अंदर, जो पाकिस्तान में मुकीम है, जो इलेक्शन लड़ते हैं पाकिस्तान से और आज़ाद कश्मीर असम्बली का बजट लेते हैं, फंड्स लेते हैं, प्रोटोकॉल लेते हैं, उनका कोई अमल दखल नहीं होता। सिर्फ उनको वक्तन फवक्तन इस्तेमाल किया जाता है हुकूमत को गिराने या बनाने के लिए। उन तमाम के दांत निकाल दिए गए, उनके जबड़े फारिग कर दिए गए। यानी कि वो 12 सीटें अलामती तौर पर तो रखी गई हैं, लेकिन उनकी तमाम वजारतें, उनके तमाम फंड्स, उनकी तमाम मरात ख़त्म कर दी गई हैं। आज़ाद कश्मीर के अंदर मुस्लिम लीग नून का ये ख्वाब था कि वो पंजाब से 10 नशिस्तें, उन 12 में से पंजाब के अंदर 10 सीटें जो है वो पंजाब के अंदर होती हैं, और पंजाब के अंदर जो पंजाब की हुकूमत होती है वो उन इलेक्शन के ऊपर बहुत असरअंदाज होती है। और नून लीग पिछले 1 साल से ये कोशिश कर रही थी और बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे कि हम आज़ाद कश्मीर के अंदर अपनी हुकूमत बनाएंगे और हम अपने घर से 10 सीटें लेके आएंगे। और अब वो ख्वाब चिकनाचूर हो गया है, वो बिल्कुल तहस नहस हो गया है। यानी कि उन तमाम 12 की 12 सीटों को, जो एक कराची में, एक KPK में और 10 पंजाब के अंदर हैं, उनका आप कह सकते हैं कि उनकी सारी मरात ख़त्म हो गई हैं। और उसके बाद जो सबसे बड़ी कामयाबी मिली है एक्शन कमेटी को, एक्शन कमेटी ने इशराफिया की मरात के खात्मे के लिए भी एक कमेटी मंजूर करवा ली है। एक्शन कमेटी ने, आज़ाद कश्मीर की आवाम ने वो कर दिया है अपनी जिद्दोजहद से, अपनी बहादुरी से, अपनी इस्तिकामत से, नाज़रीन, जो पिछले 70 साल में कोई नहीं कर सका। आज़ाद कश्मीर की पूरी आवाम को एक कौम की तरह एक लड़ी के अंदर परो दिया। कोई फर्क बाकी नहीं रहा, किसी कबीले का फर्क बाकी नहीं रहा, किसी कौम का फर्क बाकी नहीं रहा, किसी जात का फर्क बाकी नहीं रहा, और सब के सब एक सफ में खड़े हो गए। महमूद अयाज, बिल्कुल एग्जैक्टली ये शेर इस वक्त आज़ाद कश्मीर की आवाम के ऊपर सादिक आता है। पिछले 5 दिन से वो लोग सड़कों के ऊपर हैं। पिछले 5 दिन से उनके घरों के साथ कोई राब्ते नहीं है, कोई फोन सर्विस नहीं है, कोई इंटरनेट नहीं है। आलमी मीडिया आज़ाद कश्मीर के अंदर बैठा हुआ है। हिंदुस्तान बहुत खुश हो रहा था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसको बहुत बड़ा धचका पहुंचा है। मुआहदा हो गया है, मुज़ाकरात कामयाब हो गए। आज़ाद कश्मीर की एक्शन कमेटी ने, आज़ाद कश्मीर की अवामी जिद्दोजहद ने पिछाड़ कर रख दिया पूरे निज़ाम को, और जो ये 12 नशिस्तें थी ये भी बर्बाद हो गई। इसके अलावा इशराफिया की मराद का खात्मा, उसके लिए कानून साजी होना शुरू होगी। फिर 10 अरब रुपए एजुकेशन के लिए दिए जाएंगे, और फिर 10 अरब रुपए सेहत के लिए दिए जाएंगे, फिर 10 अरब रुपए जो वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर है, डेवलपमेंट है, उसके लिए दिए जाएंगे। यानी कि नक्शा बदल जाएगा आज़ाद कश्मीर का। और वैसे मैं आपको बताऊं कि ये जो आज़ाद कश्मीर की आवाम ने जो फतह हासिल की है, इसकी सबसे बड़ी वजह एक है। वो वजह यह है कि एक दूसरे के ऊपर एतबार था, इनको अपनी लीडरशिप के ऊपर एतबार था। इनको यह पता था कि इनका जो लीडर है शौकत नवाज मीर, वो कंप्रोमाइज नहीं करेगा, वो धोखा नहीं देगा, वो लेटेगा नहीं, वो झूठ नहीं बोलता, वो खड़ा है। इनका जो लीडर है उमर कश्मीरी, वो झूठ नहीं बोलता। इनका लीडर है जो ख्वाजा मेहरान, वो झूठ नहीं बोलता, वो दलेर है, वो कंप्रोमाइज नहीं करता, वो अपनी आवाम के लिए जान लगाता है। तो नाज़रीन, ये वजह थी, लोग उनके पीछे खड़े हो गए। लोगों को ये यकीन था कि हम जिस बंदे के पीछे खड़े हैं वो बंदा हमसे झूठ नहीं बोलेगा। नाज़रीन, हासिल क्या किया है ये मैं आपको मोटा मोटा बता देता हूं। ये शक्लें देखें सबसे पहले।
ان وزراء کی، ان کی عیاشیاں، ان کی یہ شکلیں دیکھیں. یہ آزاد کشمیر کے اندر جو بڑی تگڑی وزارتیں جہاں پہ سب سے زیادہ لوٹ کھسوٹ کی جاتی ہے، یہ وزیر جنگلات ہیں اکمل سرگالہ صاحب. نارووال سے یہ الیکشن لڑ کے جاتے ہیں آزاد کشمیر کے اندر، اور یہ بیچارے ان کی پورٹ فولیو، ان کی جھنڈی، اور جھنڈی میں سے ڈنڈا نکل گیا اور یہ بیچارے فارغ ہو گئے ہیں. اس کے ساتھ یہ وزیر خوراک ہیں اکبر ابراہیم، ضلع گجرات سے الیکشن لڑ کے وہاں جاتے ہیں، اور آٹے کی کوئی حالت نہیں ہے آزاد کشمیر کے اندر، لیکن یہ بیچارے بھی فارغ ہو گئے ہیں. دوسرے ہیں جی یہ وزیر ٹرانسپورٹ جاوید بٹ صاحب، یہ راولپنڈی سے جاتے ہیں، یہ بھی فارغ ہو گئے. عبد الماجد خان پشاور سے وزیر خزانہ تھے، یہ بھی فارغ ہو گئے، برباد ہو گئے بالکل. اس کے علاوہ یہ پوری نیچے ڈیٹیلز ہیں. اس میں ایک مقبول گجر ہے، تحریک انصاف کے ساتھ تھے، یہ ان کو فارغ کر دیا گیا، ان کو عمران خان کے ساتھ ہونے کی سزا دی گئی. پھر حافظ صاحبزادہ حامد رضا جو تھے، یہ بھی آج کل نہیں ہے. اور باقی غلام محی الدین جو ہے وہ لاہور سے ہیں، اور یہ سب کے سب جو ہے جی فارغ ہوئے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا فائدہ کیا ہوا ہے. آپ ایک لمحے کے لیے ذرا تصور کریں کہ مہاجرین کی یہ جو 12 سیٹیں ختم ہوئی ہیں، اس کا عوام کو کیا فائدہ ہوا ہے. یعنی وزیر خزانہ ماجد خان، جاوید بٹ وزیر ٹرانسپورٹ، اکمل سرگالہ وزیر جنگلات، اور اس طرح پھر عاصم شریف وزیر سپورٹس، اور یہ احمد رضا قادری مذہبی امور والے جو وزیر ہیں، پھر اکبر ابراہیم وزیر خوراکی، جتنے جو وزیر ہیں، ان کا فائدہ کیا ہوا. یعنی ان میں سے جو ان کے، یہ آپ سب سے پہلے دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جن حلقوں سے یہ الیکشن لڑ کے آتے ہیں ناظرین، ان حلقوں میں کسی حلقے میں 200 ووٹ ہے، کسی میں 500 ووٹ ہے، کسی میں 400 ووٹ ہے، کسی میں 1000 ووٹ ہے. یہ مہاجرین کی ہے کہ اتنے 1000 ووٹ پہ یہ الیکشن جیت کے اسمبلی میں پہنچ جاتے ہیں، اور اس کے بعد اربوں روپے کا بجٹ ان کو دیا جاتا ہے، ان کو ڈرائیور دیا جاتا ہے، ان کو پی ایس دیا جاتا ہے، ان کو پروٹوکول دیا جاتا ہے، ان کو سب کچھ دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر یہ جو جنگل اور خوراک کے اندر جو 2 نمبریاں کرتے ہیں وہ اس سے اوپر ہے. پھر وہاں پہ یہ جو ملازمین کو بھرتی کرنے کے پیسے لیتے ہیں، یہ اس سے اوپر ہے. وہاں پہ جا کے یہ جو کرپشن لوٹ کھسوٹ کرتے ہیں، یہ اس سے اوپر ہے. اور یہ جو سیٹیں سمجھی جاتی تھی ہمیشہ، یہ اس لیے سمجھی جاتی تھی، یہ آزاد کشمیر کے اندر جو وزیر اعظم کو جب تبدیل کرنا چاہتی ہے اسٹیبلشمنٹ، تو ان سیٹوں کو ہانکا جاتا ہے. تو یہ سارے وہ مردہ گھوڑے تھے آپ کہہ سکتے ہیں، جن کو آگے لگا دیا، جن کو تہس نہس کر دیا. اعلان ہونے جا رہا ہے معاہدے کا، اور ہو سکتا ہے جب یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں اس وقت آفیشلی اعلان ہو چکا ہو. بہت بڑا آج کا دن ہے، جشن ہے آزاد کشمیر کے اندر. اور آپ دیکھیں گے سروس بھی بحال ہو جائے گی کچھ دیر میں، چونکہ سروس کو اس لیے بحال نہیں کیا جا رہا، اس کی صرف اور صرف ایک ہی وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ چونکہ آزاد کشمیر کے اندر بہت انفارچونیٹ ہے، میں اس کو اچھا نہیں سمجھ رہا، میں اس کو بہت برا سمجھتا ہوں. میں آپ کو پہلے بتا دوں، اسلام آباد پولیس جو گئی تھی اس کو دھیر کوٹ کے اندر بہت پھینٹا لگایا لوگوں نے، بہت مارا ہے ان کو، پہاڑوں کے اوپر چڑھا کے مارا ہے، ان کی وردیاں اتار دیں. یہ بہت غلط تھا، بہت نازیبا کچھ ایسی ویڈیوز بنائی گئی. میں اب بھی درخواست کروں گا جب یہ سروس کھلے ان ویڈیوز کو اپلوڈ مت کریں. اس وقت بے شمار ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں جس میں اسلام آباد پولیس کو مارا جا رہا ہے وہاں پہ. یہ بہت افسوسناک ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کی مذمت کرتا ہوں میں، اور جو پولیس کرتی ہے اس کی بھی مذمت ہونی چاہیے ویسے بائی دا وے. لیکن اب یہ ایک وجہ تھی کہ اگر سروس بحال کر دی گئی اور لوگوں نے وہ ویڈیوز غصے سے اپلوڈ کرنا شروع کر دی، تو پھر یہ ہو جائے گا کہ جو معاہدہ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ اثر پڑے گا. چونکہ ناظرین اس کے بیچ میں بہت سارے سپوائلر ہیں، بہت سارے گندے لوگ ہیں جو اس پورے پروسیس کو خراب کرنا چاہتے ہیں. اس وقت آزاد کشمیر کی عوام جیت گئی ہے، ان کی فتح ہوئی ہے، اور یہ اعلانات بھی ہو رہے ہیں وہاں پہ کہ بھائی آپ سب کو مبارک ہو، ہم جیت گئے ہیں، ہمارے مطالبات منظور ہو گئے ہیں. ریاست جو ہے اس نے ہمارے مطالبات کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں. یہ آزاد کشمیر کے اندر ہوا ہے بھائی. یہ اگر اور بہت سارے لوگ یہ خواب دیکھتے ہیں، وہ ان کے لیے پھر ان کو علی امین گنڈا پور کے اوپر کم از کم انحصار نہیں کرنا ہوگا. علی امین گنڈا پور اس قابل نہیں ہے کہ آپ اس کے اوپر انحصار کریں اور وہ آپ کی کسی تحریک کو کامیابی سے ہمکنار کرے. وہ خود 12 ضلع بھاگ کے چلا جاتا ہے اور وہ اپنے گھر پہنچ جاتا ہے. شوکت نواز میر 12 ضلع نہیں بھاگا بھائی. آزاد کشمیر کے ویسے ہیں ٹوٹل 10 ہی ضلع، تحصیلیں 33-35 بھی ہیں، تو وہ ضلع نہیں بھاگا. خواجہ میران ضلع نہیں بھاگا، عمر کشمیری ضلع نہیں بھاگا. اس نے نتائج لیے ہیں. آج وہ فخر سے اپنی قوم کے سامنے کھڑا ہو کے ان کو کہے گا، ابھی کہے گا کچھ دیر بعد آپ دیکھیں گے کہ یار یہ دیکھو. اور یہ جو لیڈر ناظرین نے، ان کی طاقت عوام تھی، اور ان کی طاقت ان کی سچائی تھی، ان کا اخلاص تھا. یہ ان کو فتح ملی ہے، یہ نو ڈاؤٹ بہت بڑا بریک تھرو ہے، بہت بڑی فتح ہے. اور یہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو ان کی جو پچھلے
150 گھنٹوں کے اوپر طویل جدوجہد ہے، اس کی مبارکباد ہو۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔